التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم. قال الله تعالى: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. نمازوں کی پابندی کرو اور بیچ والی نماز کی پابندی کرو اور اللہ کے لیے فرمان بردار ہو کر کے کھڑے ہو جاؤ. کتاب شروط الصلاة لمحمد بن عبد الوہاب. الحمدللہ، شروط اسی طرح ارکان اور اسی طرح واجبات جو اس کتاب کے اندر ذکر کیے گئے تھے وہ گزر چکے ہیں، اور بیچ میں شروط میں سے ایک چیز تھی وضو کرنا، تو اس کے بھی کچھ شرائط اور ارکان تھے اور اسی طرح اس کی سنن تھی، وہ بھی الحمدللہ اللہ کے فضل کرم سے گزر چکی ہیں. اب کچھ ایسے واجبات ہیں جس کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے، اور اسی طرح سنن و صلات، اس کے بارے بیان کیا جائے گا. اس سے پہلے واجبات میں ایک چیز گزری، والصلاۃ علی النبی، اور اللہ کے رسول پر درود کہنا نماز کے اندر. پہلے تشہد کے بارے میں شیخ عادل نے تقریبا سوال کیا تھا کہ پہلے تشہد میں درود ابراہیمی کا کیا حکم ہے یا درود کا کیا حکم ہے، کیونکہ درود کہنے سے مراد نماز کے اندر یا تو درود ابراہیمی، جو مشہور دعائیں ہم پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، آخر تک جو مشہور ہم سب کو یاد ہے، وہ اسی طرح کوئی بھی لفظ جس سے اللہ کے رسول پر درود پڑھا جائے علماء کے نزدیک جائز ہے، یعنی یہ کہیں تو افضل ہے، لیکن دوسرا بھی اگر الفاظ کہے جس سے اللہ کے رسول پر درود بھیجا جائے تو بھی جائز ہے، لیکن جو وارد ہے کہنا وہ زیادہ بہتر ہے. اب پہلے تشہد میں چار رکعت والی نماز اس کے اندر، یا تین رکعت والی نماز اس کے اندر دو تشہد ہوتے ہیں، تو ایسی صورت میں پہلے تشہد میں درود پڑھنا جائز ہے کہ جائز نہیں ہے؟ تو اکثر علماء کے نزدیک پہلے تشہد میں درود ابراہیمی نہیں ہے، صرف تشہد کہا جائے گا، کیونکہ یہ تشہد ہلکا تشہد ہوتا ہے، اسی لیے صرف اس میں تشہد اتحیاتو کہا جائے گا اور اللہم صلی علی محمد نہیں کہا جائے گا. دوسرا قول ہے کہ نہیں، یہ بھی کہا جائے گا، یعنی تشہد بھی کہا جائے گا، اسی طرح اللہ کے رسول پر درود بھی پہلے تشہد میں کہا جائے گا، لیکن زیادہ بہتر پہلا قول ہے، زیادہ قراج ہے. اور دلیل دونوں کی کیا ہے؟ جو لوگ کہتے ہیں کہ نماز کے اندر تشہد اول یا تشہد ثانی دونوں میں کہنا جائز ہے، تو کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول سے صحابہ کرام نے پوچھا کہ ہم نے آپ پر سلام بھیجنا جانا ہے، یعنی اتحیات میں السلام علیکم ایوہ النبی، یہ جانتے ہیں اللہ کے رسول نے پہلے ان کو سکھایا ہے، جیسے کہ عبداللہ عباس کہتے ہیں کان یعلمنا تشہد کما یعلمنا سورہ، اللہ کے رسول ہمیں تشہد سکھاتے تھے جس طرح سے سورہ قرآن کی سکھاتے تھے، لیکن اللہ کے رسول پر درود کس طرح بھیجا جائے ان کو معلوم نہیں تھا، تو انہوں نے اللہ کے رسول سے پوچھا، تو اللہ کے رسول نے قولوا اللہم صلی علی محمد، آخر تک اللہ کے رسول نے سکھایا، جس سے یہ کہتے ہیں کہ اس سے یہ درود کہنا واجب ہے. اسی طرح یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اس میں بھی ہے ایمان والوں نبی پر درود بھیجو اور سلام بھیجو، تو کہتے ہیں کہ یہ دونوں کو شامل ہے، اس میں تخصیص نہیں ہے کسی بھی، لیکن کسی بھی تشہد کی تخصیص نہیں ہے کہ اس میں کہا جائے یا اس میں کہا جائے، اسی لیے دونوں میں کہنا زیادہ بہتر ہے. بہرحال جب یہ اختلاف موجود ہے تو آپ کو اختیار ہے، کسی میں بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن آخری تشہد میں اس میں زیادہ بہتر ہے اور اس میں زیادہ تاکید آئی ہے علماء کی جانب سے، اسی طرح جو احادیث میں اس پر بھی محمول کیا جائے، کیونکہ اس کے اندر تشہد کے ساتھ درود بھی ہے اور دوسری دعائیں بھی ہیں، تو اسی طرح آخری تشہد میں زیادہ بہتر ہے، اور امام شافعی اور حنابلہ کے نزدیک درود آخری تشہد میں بھیجنا یہ رکن ہے، امام شافعی کے نزدیک اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک، یعنی حنابلہ اور شافعی کے نزدیک، اور مالکی و احناف کے نزدیک یہ رکن نہیں ہے، سنت ہے، مستحب ہے، لیکن واجب نہیں ہے. یہ آخری تشہد کے بارے میں، آخری تشہد میں یا تو رکن ہے یا کیا ہے،
سنت ہے یا مستحب ہے؟ یا مستحب ہے آخری رکن میں تین قول ہیں، لیکن پہلے تشہد میں جائز اور ناجائز کا مسئلہ ہے، جائز اور ناجائز کا مسئلہ ہے۔ تو آدمی کو اختیار ہے پہلے تشہد میں کہے یا نہ کہے، صرف تشہد پر اکتفا کرے تب بھی صحیح ہے۔ اس کے بعد دوسرا واجب دعا استفتاح، یہ جمہور علماء کے نزدیک سنت ہے، لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ نہیں دعا استفتاح واجب ہے، یعنی بہت ہی کم، یعنی اللہ مباعد بین کما بات بین المشرق والمغرب، یہ دعا کہنا یہ کچھ علماء کے نزدیک واجب ہے۔ اسی طرح دوسری دعا سبحان اللہ وبحمدہ تبارک قسمک و تعالیٰ جدک، یہ اس کے اندر اختلاف ہے کہ صحیح ہے یا ضعیف ہے، لیکن مجموعی طور سے کچھ علماء نے اس کو حسن قرار دیا ہے، لیکن یہ دعا یا دوسری دعا جو بھی جو دعائیں آپ نے پڑھی ہیں کوئی بھی ہم پڑھ سکتے ہیں، لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ واجب ہے، اور اکثر علماء کے نزدیک دعا استفتاح واجب نہیں ہے بلکہ سنت ہے، آپ پڑھیں تو بہتر ہے، نہ پڑھیں تو کوئی حرج نہیں ہے۔ جیسے کہ بخاری کی روایت ہے، ابو ہریرہ نے کہا یا رسول اللہ ارأیت سکوتک بین الصلاۃ والقراء بین التکبیر والقراء، اللہ کے رسول آپ جو خاموش ہوتے ہیں پڑھنے کے درمیان اور تکبیر تحریمہ کے درمیان تو کیا ہے؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا اقول اللہ مباعد بینی کما باعت بین المشرق والمغرب، کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ میں یہ دعا کہتا ہوں اللہ مباعد بینی کما باعت بین المشرق والمغرب، یہ میں دعا کہتا ہوں، تو اللہ کے رسول نے اس میں حکم نہیں دیا کہ تم کہو۔ اسی طرح اللہ کے رسول خاموش رہتے تھے، صحابہ کرام کو معلوم نہیں تھا، بعد میں پوچھا تب آپ نے بتایا، تو اگر واجب ہوتی تو اللہ کے رسول پہلے ہی ان کو بتا دے اور اس میں کہہ دے کہ تم بھی یہی کہو، تمہارے اوپر بھی لازمی ہے، جس سے یہ معلوم ہو کہ یہ واجب نہیں ہے۔ لیکن جو لوگ کہتے ہیں کہ واجب ہے تو وہ کہتے ہیں کچھ حدیث میں ہے جس کو انہوں نے یا کسی عالم نے حسن کر دیا، اس پر اعتماد کرتے ہوئے کہا کہ لا تتم الصلاۃ احدکم، کہ تم میں سے کسی کی نماز پوری نہیں ہوتی ہے، مکمل نہیں ہوتی ہے، اس میں بیچ میں یہ لفظ ہے حتی یصلی علی النبی، یہاں تک کہ اللہ کے رسول پر درود کہے، نہیں اعظم باللہ، یاد تک کہ یحمد اللہ یسنی علیہ، اللہ کی تعریف کرے اور اس کی بڑائی بیان کرے، اور کہا کہ وہ دعا استفتاح کے ذریعے۔ اور شاید یہی لفظ میرے اوپر پہلے درس میں خلط مرد ہو گیا کہ میں نے کہا کہ درود بھیجنے کی ایک دلیل یہ ہے کہ نماز مکمل نہیں ہوتی، یہاں تک کہ اللہ کے رسول پر درود بھیجے، تو شاید یہ لفظ تھا دعا استفتاح کا اور میں نے اس میں درود کا لفظ ذکر کیا، تو اس میں یہ ہے کہ یہاں تک کہ اللہ کی تعریف کرے اور اس کی بڑائی بیان کرے، جس سے یہ استدلال کیا گیا ہے کہ یہ دعا استفتاح یہ نماز کے اندر واجب ہے، لیکن صحیح اور راجح قول یہ ہے کہ واجب نہیں ہے بلکہ سنت ہے، دعا استفتاح سنت ہے، اگر کوئی نہیں پڑھا تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اللہ کے رسول ثابت ہے، جب معلوم ہوا تو پڑھنا چاہیے، لیکن اگر کوئی بھول گیا تو اس کی نماز صحیح ہے۔ یعنی سنت جاننے سے، واجب جاننے سے، فرض جاننے سے یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی نماز کے بعد آپ سے پوچھنا ہے کہ میں نے نماز کے اندر دعا استفتاح نہیں کہی، میری نماز کا کیا حکم ہے، تو اگر آپ صرف یہ جانیں گے کہ اللہ کے رسول نے کہی ہے اور جو اللہ کے رسول نے کہی ہے وہ نہیں کہیں گے تو نماز باطل ہوگی، تو آپ کیا کہیں گے، نماز آپ کی باطل ہے۔ لیکن جب آپ یہ جانیں گے کہ نہیں یہ اللہ کے رسول نے کہا ہے لیکن ایسی نماز کا کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، نماز باطل نہ باطل کا دوسرا مسئلہ ہے، تو آپ کہیں گے نہیں آپ کی نماز صحیح ہے، کیونکہ دعا استفتاح یہ سنت ہے واجب نہیں ہے۔ اسی طرح تعوذ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہنا، جمہور علماء کے نزدیک یہ سنت ہے، کچھ علماء کے نزدیک یہ واجب ہے، ہر رکعت کے اندر یا صرف شروع رکعت میں دونوں قول موجود ہیں، یعنی کچھ کہتے ہیں کہ آپ ہر رکعت میں تعوذ کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، دونوں طرح سے جائز ہے، تو کچھ کہتے ہیں کہ واجب ہے، جمہور کے نزدیک واجب نہیں ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ واجب ہے ان کی دلیل کیا ہے کہ اللہ نے فرمایا فإذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم، جب قرآن پڑھو تو شیطان کی پناہ مانگو، تو نماز کے اندر بھی قرآن پڑھا جاتا ہے، جب نماز کے اندر قرآن پڑھا جاتا ہے تو وہاں پر بھی تعوذ کہنا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہنا، یہ بھی کیا واجب ہے۔ تو یہ کچھ علماء کے نزدیک، جمہور علماء کے نزدیک تعوذ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہنا یہ سنت ہے، واجب نہیں ہے۔ تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم نماز کے اندر کیا ہے؟ اکثر علماء کے نزدیک سنت ہے، کچھ علماء کے نزدیک کیا ہے؟ واجب ہے، اور ان کی دلیل ہے فاستعذ باللہ، اس میں حکم ہے کہ اللہ سے پناہ مانگو شیطان کی۔ اسی طرح تیسری چیز جس میں اختلاف ہے کہ واجب ہے کہ سنت ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا اذا امر الامام فامنوا، جب امام آمین کہے تو آمین کہو، تو
تو آمین کہنے کے بارے میں اکثر علماء کے نزدیک سنت ہے، لیکن کچھ علماء کہتے ہیں کہ آمین کہنا واجب ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے اس میں حکم دیا اذا امن الامام فامینو، جب امام آمین کہے تو آمین کہو. فإنه من وافق تآمینه تآمین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبه، کیونکہ جس کی آمین فرشتوں کے آمین کی معافی ہو گئی تو اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، تو یہ اس کی فضیلت ہے. یعنی حدیث کے الفاظ کے ساتھ دیکھیں گے تو آمین کہنا کیا ہے؟ واجب ہے، اگرچہ اکثر علماء کا قول یہ ہے کہ آمین کہنا سنت ہے. اور دوسری چیزیں جو نماز کے اندر سنت ہیں، جیسے رفع الیدین، ہاتھ کا اٹھانا، تو ہاتھوں کے بارے میں پہلی تکبیر میں یعنی تکبیر تحریمہ کے ساتھ ہاتھ اٹھانا یہ اکثر علماء کے نزدیک جائز ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے. لیکن کچھ علماء کا یہ کہنا ہے کہ ہاتھ کا اٹھانا بھی واجب ہے یا رکن ہے، لیکن اکثر علماء کے نزدیک یہ سنت ہے. لیکن ہاتھ اللہ کے رسول ہمیشہ اٹھاتے تھے، اللہ کے رسول ہمیشہ ہاتھ اٹھاتے تھے، جیسے کہ عبداللہ بن عمر کی روایت، مشہور روایت ہے کہ اللہ کے رسول ہاتھ اٹھاتے جب تکبیر کہتے، ویزا کبر علی رکوع، جب رکوع کرتے تب بھی اللہ کے رسول ہاتھ اٹھاتے، رکوع سے سر اٹھاتے تب بھی اللہ کے رسول تکبیر ہاتھ اٹھاتے تکبیر کے ساتھ. اور اسی طرح جب تشہد اول سے اللہ کے رسول اٹھتے تب بھی ہاتھ اٹھاتے تھے. تو ہاتھ کو اٹھانا نماز کے اندر سنت ہے. اور علی بن مدینی کہتے ہیں کہ ہر مسلمان پر حق ہے کہ وہ نماز کے اندر ہاتھ اٹھائے. تو نماز کے اندر ہاتھ اٹھانے کی احادیث متواتر ہیں، لیکن احناف کے یہاں ہاتھ اٹھانا صرف پہلی تکبیر میں جائز ہے، تکبیر تحریمہ میں بعد میں جائز نہیں ہے. اور ان کی دلیل ایک ابو داؤد کی روایت ہے جس میں یہ کہ اللہ کے رسول جب نماز پڑھتے اور تکبیر تحریمہ کہتے رفع یدہ ثم لا یعود، تو اللہ کے رسول ہاتھ اٹھاتے پھر واپس نہیں آتے، یعنی پھر ہاتھ کو نہیں اٹھاتے تھے. لیکن یہ حدیث ضعیف ہے، اس میں شریک میں عبداللہ نخعی ضعیف ہے، اسی طرح تقریباً یزید بن زیاد راوی ہیں وہ بھی ضعیف ہیں. اور اکثر روایتیں جیسا کہ علماء نے کہا کہ متواتر ہیں کہ اللہ کے رسول ہمیشہ ہاتھ اٹھایا کرتے تھے. اور اسی طرح ایک مسلم کی روایت ہے جس سے انہوں نے یہ استدلال کیا ہے کہ ہاتھ اٹھانا جائز نہیں ہے. مال یاراکم رافعین ایدیکم کانہا اذناب خیل شمسن، کہ میں کیا ہو گیا کہ میں تم کو دیکھتا ہوں کہ تم گھوڑوں کی طرح، شرکش گھوڑوں کی طرح ہاتھ اٹھاتے ہو نماز کے اندر. یعنی تو یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، تو اس سے بھی انہوں نے استدلال کیا ہے کہ یہ حدیث عام ہے اور اس سے یہ معلوم ہو کہ ہاتھ اٹھانا جائز نہیں ہے. لیکن علماء کہتے ہیں کہ نہیں، یہ حدیث صرف سجدے کے یا سلام کے وقت صحابہ کرام ہاتھ اٹھاتے تھے تو اللہ کے رسول نے اس سے منع کیا، تو یہ حدیث خاص ہے جب سجدے کے وقت یا سلام کرنے کے وقت صحابہ کرام ہاتھ اٹھاتے تھے، ہاتھوں سے اشارہ کرتے تھے، اس کے بارے منع کیا گیا ہے. ورنہ دوسری حدیثوں میں جو صحابہ کرام نے آپ کی نماز کے بارے میں کہا ہے کہ آپ کس طرح نماز پڑھتے تھے، تو انہوں نے ہاتھ اٹھانے کے بارے میں کہا ہے، ذکر کیا ہے کہ اللہ کے رسول ہاتھ اٹھاتے تھے، اسی طرح صحابہ کرام بھی ہاتھ اٹھاتے تھے. کسی بھی صحابہ کرام سے یہ نہیں ہے کہ وہ ہاتھ نماز کے اندر نہیں اٹھاتے تھے. لیکن بہرحال یہ ان کے استدلال ہے یا ان کی دلیلیں ہیں، لیکن جب معلوم ہو جائے تو آدمی کو ہر نماز کے اندر ہاتھ اٹھانا چاہیے. اسی طرح تکبیرات الانتقال، تو اس سے پہلے حنابلہ کے مذہب میں گزرا کہ وہ کہتے ہیں واجب ہے تکبیر تحریمہ کے علاوہ، کیونکہ تکبیر تحریمہ رکن ہے اور باقی تکبیرات حنابلہ کے نزدیک کیا ہے کہ وہ واجب ہیں، اور جمہور کے نزدیک تکبیرات الانتقالات یہ سنت ہے. اور اسی طرح دوسرے واجبات گزرے وہ اکثر علماء کے نزدیک وہ کیا ہے سنت میں شامل ہے. اسی طرح بسم اللہ کہنا نماز کے اندر یہ بھی سنت میں شامل ہے. اب بسم اللہ کے بارے میں جیسا کہ اس سے پہلے بھی گزرا ہے کہ نماز کے اندر بسم اللہ کہنا کیا حکم ہے، تو امام شافعی کے نزدیک یا شافعی کے نزدیک سورہ فاتحہ کی آیت میں سے ایک آیت ہے بسم اللہ، اسی لیے ان کے یہاں بسم اللہ کو پڑھنا ضروری اور لازم ہے، اور سورہ فاتحہ ان کے یہاں رکن اور فرض ہے. تو اس صورت میں جب بسم اللہ، اسی لیے آپ سعودی کے مسائل میں دیکھیں گے کہ بسم اللہ پر نمبر ایک دیا ہوا آیت کا،
انشاءاللہ دکھ. بس ایک مسئلہ انشاءاللہ. تو بسم اللہ کے بارے میں کہ بسم اللہ سنت ہے, اگر کسی نے سورہ فاتحہ میں بسم اللہ نہیں کہا تو اس کی نماز صحیح ہے, لیکن بسم اللہ کہنا چاہیے, کیونکہ جب قرآن نازل ہوتا تھا اس کے ساتھ بسم اللہ بھی نازل ہوتی تھی, اور اللہ کے رسول ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے, آپ کو اونگ آئی اور بعد میں کھڑے ہوئے, تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ابھی مجھے قرآن اترا ہے, میرے اوپر ایک سورت اتری ہے, تو پھر آپ نے شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم, اور پھر سورت الکوثر آپ نے پڑھی, تو شروع میں بسم اللہ کہی. لیکن جو کہتے ہیں کہ بسم اللہ سنت ہے لیکن نماز کے اندر واجب نہیں ہے, اگر آپ نے بھول کر نہیں پڑھی تو آپ کی نماز صحیح ہے, تو وہ حدیث جس میں اللہ نے فرمایا قسم تو صلاح بینی و بین عبدی, میں نماز کو میرے بندے کے درمیان تقسیم کر دیا ہے, اذا قال العبد الحمد للہ رب العالمین, جب بندہ کہے الحمد للہ تو انہوں نے میری تعریف کی, تو آخر تک الحمد سے شروع ہوا اور آخر تک بسم اللہ کا ذکر نہیں ہے, جس سے یہ معلوم ہوا کہ سورہ فاتحہ کی بسم اللہ آیت نہیں ہے, اگرچہ ہر سورت کے شروع میں بسم اللہ ایک آیت ہے جیسے کہ اکثر علماء کا یہ قول ہے, لیکن مستقل آیت نہیں, سوائے سورۃ النحل میں وَإِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ إِنَّهُ مِن سُلَيْمَانَ وَإِنَّهُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ, تو وہاں پر آیت کا ایک ٹکڑا اور جز ہے. انشاءاللہ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین جس طرح سے اللہ کے رسول نے فرمایا صلوا کما رأیتم نے اصلی, جس طرح سے مجھے نماز پڑھتے دیکھا اس طرح نماز پڑھو, اللہ اسے ہمیں اس طرح نماز پڑھنے کی توفیق دے, اور انشاءاللہ کچھ چیزیں ہیں تو اگر اللہ نے موقع دیا تو دوسری مرتبہ بیان کیا جائے گا, اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں قرآن سیکھنے سکھانے, اور اسی طرح جس طرح سے اللہ کے رسول نماز پڑھتے تھے اس طرح نماز پڑھنے توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.